औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा, मिर्ज़ा गालिब की दूसरी गज़ल है। आइए आज हम इसके बाकी तीनों अशार जो पहले रह गए थे, आज हम उसकी तफ़हीम कर लेते हैं, तशरीह देखते हैं उसकी। पाते नहीं जब राह तो चढ़ जाते हैं नाले, पाते नहीं जब राह तो चढ़ जाते हैं नाले, रुकती है मेरी तबा तो होती है रवां और। मिर्जा गालिब के इस शेर में वो अपनी तबीयत की रवानी का जिक्र कर रहे हैं। यहाँ पर तबीयत से रवानी का मतलब ये है कि जब शौरा कुछ लिखना चाहते हैं तो उनके दिलो दिमाग पर शेरों की आमद होती है। खूबसूरत अल्फाज, तशबीहात, इस्तारे, तरकीब लफ्जी, इसके अलावा सन्नतें और दीगर बहुत सी चीजें उनके जहन में आती हैं। वो खूबसूरत काफिये और रदीफ की बंदिश के साथ खूबसूरत कलाम लिखते और बोलते हैं। तो गालिब ये कहते हैं कि कभी ऐसा होता है कि मेरी तबीयत शेर गोई पर माइल नहीं होती और मैं बिल्कुल खामोश बैठा रह जाता हूँ और मेरा जहन कुछ भी सोचने के काबिल नहीं रहता। फिर ऐसा होता है कि मेरे दिलो दिमाग पर बहुत ज्यादा ख्यालात की रवानी शुरू हो जाती है, जैसे कि दरिया तेजी से उमड़ के आता है और उसमें एक तूफान की कैफियत पैदा हो जाती है। तो कहते हैं कि जैसे बरसाती नाले होते हैं बारिश के दिनों में, या बर्फ जब पिघलती है तो उन नालों में बहुत तेजी से पानी आता है, इकट्ठा होता है, और वो नाले जो हैं बहने के जब काबिल नहीं रहते तो वो चढ़ आते हैं, यानी कि वो किनारों से छलक कर पानी बाहर बहने लग जाता है। तो कहते हैं कि मेरे साथ भी ऐसे ही होता है कि कभी मैं रुक जाता हूँ, ठहर जाता हूँ, तो फिर मेरे अंदर एक ज्वार भाटा उठता है, एक तूफान उठता है जो मेरे ख्यालात के अंदर खूबसूरत सुखन जो है वो पैदा कर देता है, उसमें रवानी आ जाती है और मैं बहुत ज्यादा खूबसूरत कलाम कहता हूँ। गालिब को हमेशा इस बात पे फख्र रहा कि वो अपने दौर के बेहतरीन शोरा में शुमार होते रहे और उनको उनकी जिंदगी में बहुत पजीराई मिली। उनका नाम था एक लोगों में, छोटे बड़े तमाम तर लोगों में उनको अल्लाह ताला ने बहुत शोहरत और नाम और इज्जत अता कर रखी थी। तो यहाँ भी वो अपने सुखनवरी की, अपनी तबीयत की रवानी की, अपने काम की तारीफ गोया एक तरह से कर रहे हैं। इससे कुछ मुतल्लिका अशार सुन लीजिए। पत्थर के जिगर वालों गम में वो रवानी है, खुद राह बना लेगा बहता हुआ पानी है। किसी और का शेर है, रवानी हूँ रवानी को ठहर जाना नहीं आता, सरापा जिंदगी हूँ मुझको मर जाना नहीं आता। मीर का शेर है, वो भी अपनी तारीफ में कुछ कह रहे हैं। मीर दरिया है सुने शेर जबानी उसकी, अल्लाह अल्लाह रे तबीयत की रवानी उसकी। दूसरा शेर देखें, तुम शहर में हो तो हमें क्या गम जब उठेंगे, तुम शहर में हो तो हमें क्या गम जब उठेंगे, ले आएंगे बाजार से जाकर दिलो जां और। यहाँ पर गालिब रवायती आशिक की तरह अपने महबूब की कजदाई, बेवफाई, सख्त दिली की बात करते हैं और साथ ही इस बात का भी इकरार करते हैं कि मेरा महबूब इंतहा का खूबसूरत है कि लोग उस पे अपना दिल और अपनी जान वार देते हैं, और वही चीजें लोगों का दिल और जान बाजारों में फरोख्त हो रही हैं। यानी मेरा महबूब जब कहीं से गुजरता है, मेरा महबूब जब कहीं से अपने चाहने वालों से बात करता है तो लोग उस पर अपना दिलो जान वार देते हैं, गोया वो लोगों के दिलो जान का खरीदार है
اور اگر نہ بھی خریدے تو لوگ مفت اس کو اپنا دل و جان دے دیتے ہیں۔ تو پہلے شعر میں تو غالب یہ کہتے ہیں کہ تمہاری کج ادائی اور سخت دلی کی وجہ سے میرا دل ٹوٹ گیا ہے اور میں نے اپنی جان تم پر وار دی ہے۔ اب میرے پاس یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں، اور جب تک تم میرے شہر میں موجود ہو مجھے کوئی غم نہیں ہے کہ میں زندہ نہیں ہوں، مجھے کوئی غم نہیں ہے کہ میرے سینے میں دل نہیں دھڑکتا ہے۔ جیسے اور بہت سے لوگوں نے تم پر وار دیا ہے، ایسے ہی جب مجھے ضرورت پڑے گی اور میں تمہارے شہر میں موجودگی کی وجہ سے جب یہ دو چیزیں اپنی ہار بیٹھوں گا تو مجھے کوئی غم نہیں ہے، میں جاؤں گا اور 2-4 چیزیں اور خرید لاؤں گا۔ اور اس کا یہ مطلب بھی ہے کہ محبوب کی خوبصورتی کی وجہ سے لوگ اس پر اپنا دل و جان ہار بیٹھتے ہیں اور انہیں کوئی غم نہیں ہے کہ وہ جا کر پھر بار بار خرید کر لائیں گے اپنا دل، اپنی جان، اور بار بار اپنے محبوب پر اس کو وارتے رہیں گے۔ اس سے متعلقہ شعر سن لیجئے۔ جان اگر ہو جان تو کیوں کر نہ ہو تجھ پر شیدا، دل اگر ہو دل تو تیری صورت پہ شیدا کیوں نہ ہو۔ ایک اور دیکھیے گا۔ جان و دل تھا نظر تیری کر چکا، تیرے عاشق کی یہی اوقات ہے۔ غالب کا اپنا ایک شعر ہے۔ جان تم پہ نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا دعا کیا ہے۔ آخری شعر دیکھیے۔ ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور۔ عموماً شعراء حضرات اکثر اپنے آخری شعر میں مقطع میں اپنی تعریف بیان کرتے ہیں، اس کو شاعرانہ تعلیق کہتے ہیں۔ تو جب شاعر اپنی تعریف بیان کرتا ہے تو وہ اپنے کام کی، اپنے کلام کی، اپنے دماغ کی، اپنے دل کی، اپنی سوچوں کی تعریف بیان کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہاں غالب کہتے ہیں کہ لوگوں نے مجھے تمام سخنوروں میں بلند مقام عطا کیا ہے اور میرا انداز بیان جو ہے وہ سب سے جدا ہے۔ اور بھی دنیا میں بہت سے اچھا بولنے والے، لکھنے والے شاعر حضرات موجود ہیں، مگر جو میرا مقام ہے خاص طور پر غزل میں، اس کا مد مقابل کوئی بھی نہیں ہے۔ تو یہاں پر غالب خود اپنے کلام کی تعریف کرتے ہیں کہ میں ایک بلند پایا شاعر ہوں اور میری بہت شہرت ہے اور لوگ میری بہت عزت کرتے ہیں، اور اس میں حقیقت ہے کہ غالب اپنے دور کے عظیم شعراء میں سے ایک ہیں اور ہم ہمیشہ سے ان کو پڑھتے اور سمجھتے آئے ہیں۔ نصابی کتب ہوں یا شاعری سے شغف رکھنے والے، کوئی بھی غالب کو پڑھے بغیر اپنا ذوق مکمل نہیں کر پاتے ہیں۔ چنانچہ یہاں بھی وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں اور بہت سے اچھے لکھنے والے موجود ہیں، غزل کو شعراء ہو سکتے ہیں، مگر جو غالب کا انداز بیان ہے اس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں شعر دیکھیے گا۔ جیسے کہ میر اپنے بارے میں کہتے ہیں، نہ ہوا پر نہ ہوا میر کا انداز نصیب، ذوق یاروں نے بہت زور غزل میں مارا۔ ذوق کا شعر ہے اور وہ میر کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میر جیسا انداز بیان جو ہے وہ کسی اور کو نصیب نہیں ہوا ہے۔ جو مقام اور مرتبہ شہنشاہ غزل میر تقی میر کا ہے ویسا کوئی بھی نہیں لکھ سکتا، اگرچہ دوستوں نے، لوگوں نے، میرے ساتھ کے شعراء نے بہت زور لگایا کہ ہم بھی میر کی جیسی غزل لکھ پائیں۔ کسی نے کچھ ایسا ہی کہا ہے، سخنوری کا بہانہ بناتا رہتا ہوں، تیرا فسانہ تجھی کو سناتا رہتا ہوں۔ یعنی کہ محبوب سے محبت کا تعلق جو ہے وہ دراصل میری سخنوری کی شان ہے، اور میں اپنے محبوب کو جو کچھ سناتا ہوں دراصل اسی کا افسانہ ہوتا ہے جس کو وہ سمجھتا ہے کہ شاید میں شاعری میں بیان کر رہا ہوں۔ غالب کا شعر ہے، میں بھلا کب تھا سخن گوئی پہ مائل غالب، شعر نے کی یہ تمنا کہ بنے فن میرا۔
یعنی کہ غالب کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو کوئی خاص سمجھ اور شوق نہیں تھا، خود میرے اپنے شعروں نے اپنے آپ کو بلند مرتبہ عطا کرنے کے لیے خاص کوشش کی ہے۔